السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین سامعین کرام، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظ مرکب کے حفاظ فرمائے. ناظرین سامعین کرام، آج کے اسٹوڈیو میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ بہت ہی بہترین اور قرآنی دعا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا کو ورڈ بائی ورڈ انشاءاللہ تعالیٰ سیکھیں گے. یہ دعا دنیا کی ہر نعمت پانے کے لیے ہے. کوئی بھی نعمت کی حاجت ہو، کسی بھی نعمت کو جو آپ کے ذہن میں آتی ہو، اس کے لیے بھی یہ دعا پڑھیں تو اللہ تعالیٰ وہ نعمت عطا فرماتا ہے. یہ بہت ہی بہت ساری نعمتیں حاصل کرنے کی یہ دعا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس دعا کو ورڈ بائی ورڈ سیکھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب إني رب إني لما أنزلت لما أنزلت رب إني لما إلي من خير إلي من خير فقير فقير من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير